بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ حالیہ ہفتے کے آغاز سے واٹس ایپ نے اپنی پرائیویسی پالیسی میں تبدیلی کا آغاز کیا ہے اور اپلیکیشن کے استعمال کے لیے شرائط و ضوابط اور پرائیویسی پالیسی میں تبدیلیاں لاتے ہوئے ایپ کے اندر نوٹیفیکیشنز بھیجنے کا سلسلہ شروع کیا۔ واٹس ایپ کے نئے ضوابط اور پرائیویسی پالیسی کا نفاذ 8 فروری 2021 سے شروع ہوگا اور صارفین کو انہیں لازمی قبول کرنا ہوگا، دوسری صورت میں ان کے اکاؤنٹس ڈیلیٹ کر دیے جائیں گے۔ کمپنی کی جانب سے بھیجے جانے والے نوٹیفیکیشن میں لکھا گیا تھا کہ واٹس ایپ اپنے شرائط و ضوابط اور پرائیویسی پالیسی کو اپ ڈیٹ کر رہی ہے۔ اس نوٹیفیکیشن میں اہم اپ ڈیٹس کے بارے میں بتایا گیا کہ صارفین کے ڈیٹا کے حوالے سے کمپنی کا اختیار بڑھ جائے گا اور کاروباری ادارے فیس بک کی سروسز کو استعمال کر کے واٹس ایپ چیٹس کو اسٹور اور مینیج کر سکیں گے۔ فیس بک کی جانب سے واٹس ایپ کو اپنی کارکردگی سروسز سے منسلک کیا جا رہا ہے۔ وہ صارفین جو سالوں سے واٹس ایپ کا استعمال کر رہے تھے، انہیں اپلیکیشن کا استعمال برقرار رکھنے کے لیے 8 فروری 2021 تک شرائط و ضوابط سے اتفاق کرنا ہوگا۔ تاہم واٹس ایپ کی اس تبدیلی پر اکثر صارفین برہم ہے اور ان کی جانب سے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اس برہمی کا اظہار بھی کیا جا رہا ہے۔ اسی وجہ سے پچھلے کچھ دنوں سے ہی لاکھوں واٹس ایپ صارفین سگنل یا پھر ٹیلیگرام ایپ کا استعمال کرنے لگے ہیں اور اب وقت آ گیا ہے کہ مرکزی حکومت کو اس ضمن میں نئی پرائیویسی پالیسی کو لے کر قانون لانا چاہیے تاکہ غیر ملکی ایپ ایسی کوئی بھی پالیسی تجویز نہ کر سکے جس سے صارفین کی سیکورٹی کو لے کر کوئی بھی شک و شبہ باقی رہے۔ اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔ شہابین ٹائمز، کشمیر ویلیز اوتھینٹک اینڈ کریڈیبل نیوز پیپر۔ کلک آن سبسکرائب اینڈ بیل آئیکن ٹو ریسیو دی لیٹسٹ نیوز اپڈیٹس فرام شہابین ٹائمز۔